فتحوا تبت لعود بقايا من نظراتي وأوتار السكون تعزف لحنا صاخبا يفصلني عن ذاتي وكأن السماء تمطر عمقا يشدني لأسفل المطرات والأرض من تحتي تتهاوى ولا تعير اهتماما لأهاتي ورأيت طيفا من بعيد يضوي يحمل بعض ملامحي وصفاتي كلما اقتربت إليه تلاشى كان انعكاس من سراب الذكريات وصريح حولي كأشجار يمشون يقتربون ليتبعدون يتفقون على ألا يتفقون يزرعون حقلا بلا ثمرات والناس حولي شفی صاحب آج آپ بڑگام ہارمانی گئی تھی جہاں پہ بچی کا انسیڈنٹ ہوا تھا تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین آپ کو پتا ہی کچھ دن پہلے پرسوں شام پونے 8 بجے ایک بچی ہارمانی نے ٹینو نے لیا مجھے بہت ہی دکھ ہوا تو آج اسی لیے میں گیا تھا ہاروانوں میں تاجت کے لیے اللہ تعالیٰ سے میں نے دعا مانگی اللہ تعالیٰ ان بچی کو جنت الفردوس عطا کرے ان کو پریوار کو صبر جمیل عطا کرے میں ایک چیز بتاؤں گا ہمارے جے اینڈ کے میں جانوروں کی قدر ہے انسانوں کی کوئی قدر نہیں ہے یہاں ڈسٹرکٹ بڑگام میں کہیں واقعہ یہ پیش سامنے آئے تو اسی لیے میں آج ہاروانی میں گیا تھا ان کے جو فادر ہیں ان سے میں ملنے گیا تھا ان کو میں نے تعزیت کا اظہار کیا اللہ تعالیٰ سے میں نے دعا مانگی ہے اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا کرے اللہ تعالیٰ ان کو پریوار کو صبر جمیل عطا کرے میں ایک چیز بتاؤں گا فیضان صاحب میں ایک چیز بتاؤں گا ہمارے جے اینڈ کے میں میرے خیال سے اللہ تعالیٰ ہم جے اینڈ کے والوں کو اللہ تعالیٰ ناراض ہو چکا ہے کیونکہ بہت ہی اس جے اینڈ کے میں بہت ہی واقعہ پیش سامنے آتی ہے کچھ دن پہلے میں بھوگی پاتری میں گیا تھا وہاں بھی ایک قتل ہوا تھا اس سے پہلے سوپور میں اس کے بعد سبا قتل میں اس کے بعد کوکرناگ میں آج ہمارے کشمیر میں بیٹا باپ کا نہیں ہے باپ بیٹا کا نہیں ہے ماں بیٹی کی نہیں ہے بیٹی ماں کی نہیں ہے ہمارے کشمیر میں بہت ہی مشکل ہو رہا ہے تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں گے اللہ تعالیٰ اس جموں کشمیر کو اس مصیبت سے ہم کو نکالے کیونکہ اللہ تعالیٰ ہم کو ناراض ہو چکا ہے انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں گے شکریہ السلام علیکم فرأيت تجسد السر المصور وحلق